अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अयाज़ अकबर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। नाज़रीन, जैसे कि आपको मालूम है कि आज 15 अक्टूबर है और आज के दिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ ने एहतजाज की कॉल दी हुई थी। इस हवाले से हुकूमत को ये ख़दशा था क्योंकि इस वक्त मुल्क के अंदर शंघाई ताउन तंज़ीम के सरबराहान का इजलास जारी है और इस मौके के ऊपर अगर एहतजाज के लिए कुछ लोग यहाँ पर आते हैं तो सिक्योरिटी रिस्क भी हो सकता है और काफ़ी ज़्यादा बदनामी भी होगी। इस हवाले से हुकूमत ने कोशिश की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंगेज किया जाए और उनको ये इस चीज़ पे कन्विंस किया जाए कि ये वक्त एहतजाज का नहीं है। खैर, इस एहतजाज को फिर मौखर कर दिया गया। रात के चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने एक वीडियो पैगाम के ज़रिए तमाम वर्कर्स को बताया कि ये एहतजाज की कॉल जो है हम इसको मौखर कर रहे हैं क्योंकि हमारे इत्तेहादी जो हैं वो भी चाहते हैं कि ये एहतजाज मौखर किया जाए और SCO की जो इस वक्त यहाँ पर जो इजलास हो रहा है उसको किसी किस्म का कोई नुकसान ना हो या उसमें कोई खलल ना आए या वो सबोताज ना हो। इस हवाले से हमारे पास कुछ ख़बरें हैं कि इसकी हकीकत क्या है, क्या ये एहतजाज होना भी था या सिर्फ़ और सिर्फ़ एक प्रेशर टैक्टिस थी। और इसके साथ साथ बड़ी ख़बर ये कि इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए वज़ारत दाखिला ने कुछ अहकामात भी दिए हैं कि इमरान खान साहब से मुलाकात हो सकती है। इस हवाले से हम आपको बताएंगे डिटेल में कि वो मुलाकात कौन कैसे करेगा और किस वक्त करेगा। इसके लिए आपको थोड़ा सा इस वीलॉग को देखना पड़ेगा, आपको मैं आगे जाके बताऊंगा। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियोस को लाइक करें और अगर वीडियोस पसंद आती है तो शेयर कीजिए और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन, जैसे कि आपको मालूम है कि जैसे मैंने अपने इब्तिदाई में बताया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो 4 अक्टूबर की कॉल दी थी, उसके बाद फिर वो कॉल जो है वो आपके सामने ही है कि CM खैबर पख्तूनख्वा अली मीन गंडापुर साहब जो हैं वो मंज़िल आम से फिर गायब हो गए थे और अचानक कुछ दिन बाद जो है वो नमूदार हुए असम्बली में और बताया कि जी पता नहीं मैंने कौन से महाज सर किया और 12 अजला से गुजरता हुआ यहाँ तक पहुँचा हूँ। उस हवाले से भी कारकुनान में काफ़ी ज़्यादा गुस्सा पाया जा रहा था कि हमने रोडों पे मारें खाईं, अपने ऊपर FIR करवाईं, अपने बच्चों से दूर रहे, अपने खर्चे भी किए और जो हमारा लीडर था, जो इस वक्त लीड कर रहा था इस तमाम काफ़िले को, अली अमीन गंडापुर, वो हमें छोड़ के फ़रार हो गया। अच्छा, इसके बाद जब दोबारा 15 अक्टूबर को कॉल दी गई तो इस वक्त आपको मालूम है कि मुल्क में शंघाई ताउन तंज़ीम के सरबराहान का इजलास शुरू है, जो 15 और 16 को जो है वो जारी रहेगा। और 14 तारीख को, जो कि कल गुजर चुकी है, चाइनीज़ प्राइम मिनिस्टर जो हैं ली चैंग, वो तशरीफ़ लाए हैं अपने पूरे वफ़द के हमरा, जिसमें उन्होंने काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान के लिए बायलैटरल जो है वो कुछ एग्रीमेंट्स करने हैं। एक तो उन्होंने कल इफ्तिताह कर भी दिया गवादर के इंटरनेशनल एयरपोर्ट का। इसके अलावा कई और जो CPEC 2 और कई और भी हमारे पास प्रोजेक्ट हैं जो कि साइन होने हैं। इस मौके के ऊपर फिर हालात ये थे कि अब करें तो करें क्या। अच्छा, एहतजाज ज़रूर दी थी और एहतजाज के हवाले से आपको मैं बताता जाऊँ कि किसी किस्म की कोई ना तो तैयारी थी, ना किसी कारकुनान को बताया गया था, ना उनको मोबिलाइज़ करने के लिए कोई हिकमत अमली तैयार की गई थी। बस ज़ुबानी कलामी जमा खर्च था कि जी एक एहतजाज हम करने जा रहे हैं और वो एहतजाज होगा। इसके लिए एहतजाज की कॉल जो सियासी कमेटी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उन्होंने एक इजलास किया। उस इजलास में फ़ैसला हुआ, क्योंकि 3 अक्टूबर के बाद बानी PTI इमरान खान साहब से किसी की मुलाकात नहीं हुई तो उनको सेहत के लेकर के काफ़ी ज़्यादा खदशात थे कि पता नहीं उनकी तबीयत ठीक है भी या नहीं है, वो खैरियत से है भी या नहीं है और क्या हो क्या रहा है। उसके लिए फिर बानी PTI इमरान खान साहब की जो हमशीरा हैं नौरीन खानम, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी रुजू किया कि जी हमें मिलने दिया जाए। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इंतज़ामिया को, वजारत दाखिला को इंस्ट्रक्शन पास की कि जैसे ही सिक्योरिटी खदशात ख़त्म होते हैं या ये जो SCO है ये ख़त्म होती हैं तो उनकी मुलाकात करवाई जाए। उस वक्त भी उनको रिलीफ नहीं मिला। उसके बाद फिर सियासी कमेटी ने कहा कि अगर तो मुलाकात नहीं कराई जाती तो फिर हमें फ़ौरी तौर पर हमें एहतजाज करना चाहिए। अच्छा, एहतजाज के अंदर भी बताऊँ कि PTI इस वक्त 3 ग्रुपों में बढ़ चुकी है। एक ग्रुप जो है वो अली अमीन गंडापुर साहब का है, दूसरा ग्रुप जो है वो शिबली फराज साहब एंड कंपनी है और तीसरा ग्रुप जो है वो इस वक्त जो डोमिनेट कर रहा है वो है सलमान अकरम राजा और शेख वकास अकरम। ये 3 ग्रुपें हैं जो कि इस वक्त PTI की मुख्तलिफ पॉलिसी के हवाले से भी आपस में इख्तलाफात इनके इस वक्त चल रहे हैं। कुछ लोग ने कहा जी कि एहतजाज के लिए हमारे पास पैसे नहीं हैं, किसी ने कहा जी एहतजाज नहीं करना चाहिए, जो प्रेशर बिल्ड हुआ था वो ख़त्म हो जाएगा, किसी ने कहा एहतजाज करना चाहिए। इस हवाले से फिर कल शाम को सियासी कमेटी का फिर इजलास हुआ।
سیاسی کمیٹی میں پھر مختلف آرا آئیں تو انہوں نے یہ کہا کہ کیونکہ اس وقت کارکن آلریڈی غم و غصے میں ہیں اور انہوں نے کافی زیادہ اپنا ایک آپ کہہ لیں ریئیکشن بھی دیا انہوں نے، اور کافی زیادہ وہ لان تان بھی کر رہے ہیں اس وقت کہ یہ لیڈرشپ کر کیا رہی ہے ہمارے ساتھ، ہمیں کنفیوز کرتی ہے، ہمیں کہتی ہے ڈیچو پہنچو خود غائب ہو جاتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد جو آپ کو مزے کی خبر یہ دوں کہ اس وقت جو 4 اکتوبر کے احتجاج کے دوران جو لوگ پکڑے گئے تھے وہ ابھی تک جیلوں میں ہیں، تھانوں میں ہیں، جیلوں میں ہیں، ان کو کسی قسم کا پاکستان تحریک انصاف کی کسی بھی مرکزی قیادت کی جانب سے کسی کو بھی نکلوانے کے لیے کوئی حکمت عملی نہیں کی گئی۔ اس وقت 3 ایم پی اے جو ہے وہ تھانہ کوثار میں ہیں، جن کو میں خود بھی ملا ہوں، انور زیب خان ہیں، لیاقت خان صاحب ہیں، اور ایک جیلم کے ایم پی اے ہیں۔ یہ تینوں بیچارے بڑے ہی عجیب خستہ حال طبیعت کے اندر وہاں موجود ہیں، اور کوئی پوچھنے والا ان کو نہیں ہے۔ جو کارکنان جوڈیشل ہو گئے ہیں ان کی ضمانتیں کسی نے نہیں کروائیں، سب پہ سنگین مقدمات کے تحت مقدمے درج ہیں، کسی پہ 780 لگی ہوئی ہے، کسی پہ 324 302 جلاؤ گراؤ کر سرکار مداخلت، اور بڑی ہی سنگین قسم کی دفعات لگی ہوئی ہیں۔ اب وہ جو کارکنان سے ہماری بات ہوئی ہے ڈیورنگ وہ جب ریمانڈ پہ تھے تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو چھڑانے والے کوئی نہیں ہے، ہمارے پاس اتنے پیسے ہی نہیں ہیں کہ ہمیں کوئی یہاں سے چھڑوائے، ہمارے گھروں میں ہم تو خود اپنے پیسے لگا کر یہاں تک پہنچے تھے، کرائے لگا کر، کچھ کھانے کو بھی نہیں تھا، جن کپڑوں میں آئے تھے انہی کپڑوں میں بیچارے پتہ نہیں کتنے دن سے وہاں پر موجود رہے۔ تو کسی قسم کی کوئی پارٹی کی جو فعال والی ہونے والی کیفیت ہے وہ نظر نہیں آ رہی۔ جو انصاف لائر فورم ہے وہ بھی ابھی تک بالکل غائب ہے، وہ بھی منظر عام سے غائب ہے، اور کسی قسم کی کسی کو بھی کوئی نہ تو فائنینشیل ایڈ مل رہی ہے اور نہ لیگل ایڈ مل رہی ہے، کیونکہ جو لوگ پکڑے گئے ہیں ان کو نکلوانے کے حوالے سے ابھی تک کچھ بھی نہیں ہو رہا، اور اس سے مورال ڈاؤن ہو رہا ہے ورکر کا۔ ورکر کہتا ہے کہ جی ہمیں تو پوچھنے والی کوئی نہیں ہے تو پھر ہم کس لیے آئیں۔ اس لیے 15 اکتوبر والی جو کال تھی اس کے حوالے سے میں تو بڑا شور تھا، میرے پاس پوری خبر تھی کہ یہ صرف زبانی جمع خرچ ہے اور اس کے اندر ہونے والا کچھ نہیں ہے۔ پھر کل یہ ہوا، ایک مرتبہ پھر اجلاس ہوا، اس میں چیزیں ری وزٹ کی گئی۔ کل دن کو بیرسٹر گوہر کا رابطہ ہوا انٹری منسٹر سے، انہوں نے کہا جی ہم کیونکہ یہ سارے یونیفارمٹی ہے، قانون سب کے لیے برابر ہے، باقی لوگوں کی بھی ملاقات بند ہے تو بانی پی ٹی اے کی ملاقات نہیں ہو سکتی۔ پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کو ڈالا گیا، انہوں نے پھر انٹری منسٹر سے بات کی، انہوں نے پھر یہ شورٹی دی ہے کہ اب ڈاکٹر صرف جو ہے جو ان کے ذاتی معالج ہے ڈاکٹر عاصم، ان کو ملنے کی اجازت ہوگی، وہ بھی پیمس کے کوئی ڈاکٹروں کے ساتھ، اور وہ طبی معائنہ کر سکتے ہیں۔ پھر ان کے تھرو اگر کوئی میسیج باہر آتا ہے تو وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے، لیکن حکومت نے بالکل بھی اس وقت رسک نہیں لیا اور ان کی کوئی ملاقات نہیں کروائی۔ ابھی تک جو میں آپ کو ویلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں تاحال ان کی ملاقات نہیں ہوئی۔ ہو سکتا ہے کہ لیٹر آن دن کے کسی آخری پیر میں یہ ملاقات ہو جائے یا کل صبح ہو جائے، لیکن ملاقات کے لیے حامی بھر دی گئی ہے، اور اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنا رول پلے کیا ہے، اور لیاقت بلوچ صاحب بھی اس میں کافی ایکٹیو رہے، انہوں نے بیرسٹر گوہر کو آن بورڈ لیا۔ اچھا، ایک تو یہ معاملہ ہے۔ دوسرا، حکومت نے اس کے باوجود کہ رات بیرسٹر گوہر نے اعلان بھی کیا، حکومت نے تمام سڑکیں بند کی ہوئی ہیں، پورا اسلام آباد بند ہے، پورے اسلام آباد کی دکانیں، ہوٹلز، موٹلز، کیفے سب بند کیے ہوئے ہیں، اسلام آباد کے تمام داخلی خارجی رستے بند ہیں، موٹر وے M1 M2 بند ہے، ٹیکسلا جی ٹی روڈ بند ہے، تمام شاہراہیں بند ہیں۔ لوگ عجیب قسم کی جو ہے وہ تنگ ہوئے پڑے ہیں۔ ضروری تو نہیں ہے کہ آپ نے دفاتر سے چھٹی دے دی ہے تو لوگوں کے میڈیکل پرابلمز ہیں، لوگوں کی باقی فیملی کمٹمنٹس ہیں، لوگوں کے مہمان آ رہے ہیں، لوگوں نے کہیں سے ایک دوسرے سے دوسری جگہ جانا ہے، لوگوں کی پہلے سے، تو آپ ایک اسپیسیفک ایریا رکھ لیتے کہ جی اس ایریا کے اندر جو ہے وہ نہیں آ سکتے۔ انہوں نے پورے کا پورا اسلام آباد کیا، اسلام آباد سے آؤٹر اسکرٹس اس کو بھی بند کر دیا، جس سے عوام کافی ذلیل ہو رہی ہے۔ اور مطلب میں کئی لوگوں کے مجھے فون آ رہے ہیں، کچھ لوگ مجھے فوٹیجز بھیج رہے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں جی یہ ہو کیا رہا ہے۔ تو کافی حکومت بھی جو ہے وہ بھی شش و پنج کا شکار ہے، اپوزیشن بھی ایسی ہے، وہ کہتے ہیں کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی، تو کچھ تو وہ لوگ بھی ایسے ہی ہیں، اور کچھ ہم نے بھی کوئی قسم کسر نہیں اٹھائی۔ تو عجیب قسم کے حالات اس وقت ہو رہے ہیں، اور لوگوں کے کاروبار تباہ ہو گئے ہیں، لوگوں کے سکولز کا حرج ہو رہا ہے، لوگ جو ہیں وہ باقی کمٹمنٹس ہیں لوگوں کی، کسی نے کسی کے ساتھ کوئی بزنس ڈیل کرنی تھی، مختلف چیزیں ہیں، لیکن پتہ نہیں عجیب قسم کی کیفیت ہے اس ملک کے اندر۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ لوگ اس ملک کو کہاں لے کے جانا چاہ رہے ہیں۔ ہمارا ملک پاکستان جو ہمارے لیے ایک نعمت سے کم نہیں تھا، یقین کریں لوگوں نے اس میں لوگوں کو جینا آرام کر دیا۔ اب لوگ پتہ نہیں کیا سوچ رہے ہیں، اب لوگ کہتے ہیں ہم یہاں سے بھاگ جائیں، کیونکہ حکومت بھی ایسے ہی ہے اور جو اپوزیشن والے ہیں وہ اس سے بگڑے ہوئے ہیں، وہ بھی آگے ہم اکانومی ہماری تباہ ہے، ختم ہے، بالکل فنش ہو چکی ہے، ہم بالکل سسک کے سانس لے رہے ہیں،
اوپر سے اپوزیشن آگے اور کوئی نیا ڈرامہ کھڑا کرتی ہے جس سے اور ہماری اکانومی نیچے چلی جاتی ہے. اب یہ جو 2-3 دن سے ہوٹلز بند ہیں، آپ کو اندازہ ہے کہ اسلام آباد میں ایک ہوٹل کا کرایہ کتنا ہے، پھر ان کی تنخواہیں ہیں، پھر بجلی کے بل ہے. تو اگر کاروبار نہیں ہوگا تو لوگ کہاں سے اپنا گزر بسر کریں گے؟ اور جو ریڑھی والا ہے، مزدور ہے، جس نے دیہڑی کرنی ہے، وہ تمام لوگ اس وقت عجیب قسم کی جو ہے وہ عذاب والی کیفیت سے گزر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اوپر رحم کرے. اور مجھے لگ رہا ہے کہ یہ سیاستدان جو ہے نا، وہ کوئی بھی ہو، کسی بھی پارٹی کے ہوں، بلا تفریق اس ملک کو پتہ نہیں کس نیچ پہ لے جانا چاہتے ہیں. اور یہ چاہتے ہیں کہ غریب مارو غربت مٹاؤ والا ان کا فارمولہ ہے کہ غریب کو مزید مارو تاکہ وہ ختم ہو جائے اور غربت اسی طرح ختم ہو جائے گی. تو آج کل کے لیے اتنے تھے ناظرین. اگر آپ کو پسند آیا ہو وی لاگ تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.